جن لوگوں کو تقلید کی تعریف بھی نہیں معلوم اب وہ آج کل میڈیا کا سہارا لے کر اور انٹرنیٹ کے ذریعے میڈیا کے ذریعے یہ باوار کرانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو لوگ تقلید کرتے ہیں وہ سب جاہل گوار ہیں، ہم علم کے اتنے جاننے والے کہ ہمیں تقلید کی ضرورت نہیں ہے، قرآن و حدیث سے ہم خود مسائل اخذ کر سکتے ہیں، اور جتنے لوگ تقلید کر رہے ہیں وہ سب شرک میں مبتلا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں تقلید کے دلائل قرآن و حدیث کی روشنی میں پیش کروں، سب سے پہلے میں یہ دکھانا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں کہ تقلید کی تعریف ان کے نزدیک کیا ہے۔ چنانچہ آپ ہی کے شہر کے رسوائے زمانہ جن کا نام بھی آج تک تبدیل نہیں کیا انہوں نے، بارہا میں نے اپنی تقریروں میں کہا اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں میری تقریریں ان تک پہنچ چکی ہے نیٹ کے ذریعے بھی اور باضابطہ سی ڈیوں کے ذریعے بھی، جس کا نام ہی غیر مسلم جیسا ہے وہ دوسروں کو شرک اور مشرک کہہ رہا ہے۔ اصل نام کی جب میں نے جستجو کی تو معلوم ہوا کہ اصل نام تو ذاکر حسین ہے، مگر امام حسین کے قاتل یزید کی تعریف کیا کی، اللہ نے ایسی لعنت مسلط کر دی کہ حسین بیچ سے غائب ہو گیا، ذاکر نائک رہ گیا۔ اب آپ ترجمہ کر لیجئے تو میننگ نکلتا ہے نائک کا ذکر کرنے والا، یہ نائک کون ہے پتہ نہیں جس کا یہ ذکر کرتا ہے، تو حسین کا ذکر کرنا انہیں نصیب نہیں ہے۔ تو آئیے سب سے پہلے میں اسی کا جائزہ لیتے ہوئے بتاؤں کہ تقلید کی تعریف میں یہ صاحب کیا کہتے ہیں، ذرا اس کو ملاحظہ فرمائیے آپ۔ تقلید کے تعلق سے کیا فرمائیں گے آپ؟ تو تقلید کے معنی کیا امپورٹنٹ ہے؟ تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر کس کو آپ تحقیق کر کے بھروسہ کرتے ہیں اور اس کی بات مانتے تو کوئی اعتراض نہیں، لیکن اگر وہ انسان جس کی آپ بات مانتے اس کے خلاف اگر ثبوت پیش کرتے قرآن اور حدیث کی روشنی میں پھر بھی آپ اس کی بات مانتے، اسے کہتے ہیں تقلید۔ صحیح طریقے سے مطلب ایک آدمی کو آپ جانتے ہیں، اسکالر ہے، اس نے فتوا دیا، آپ نے اس کی بات مان لی، ٹھیک ہے، آپ تو عام آدمی ہیں تو آپ تو قرآن میں جو لکھ رہا ہے فصل والے ذکری ان کو تعلم، اس سے پوچھے سے علم ہے، آپ نے پوچھا، آپ نے بات مان لیا، اسے تقلید نہیں کہیں گے۔ لیکن دوسرا شکرا کیا کہتا ہے کہ جو عالم کے پاس آپ گئے اس کا فتوا قرآن حدیث کے خلاف ہے، پھر بھی آپ لے لیں اور بڑا عالم ہے میں اس کی بات مانوں گا، حوالہ ملنے کے بعد، ثبوت ملنے کے بعد قرآن اور حدیث کی روشنی میں پھر بھی آپ اس عالم کی بات مانیں، اسے کہتے ہیں تقلید۔ تقلید کی تعریف جو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے کی وہ آپ نے سنا، میں اپنی زبان میں بتا دوں کہ وہ تقلید کی تعریف یہ کر رہے تھے کہ تقلید اسے کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث کے حوالہ ملنے کے باوجود، قرآن و حدیث کی کوئی بات لاتا ہے آپ کے سامنے، اس کے باوجود بھی اگر آپ کہتے ہیں کہ میں قرآن و حدیث نہیں مانتا، میں اس شخص کی بات مانوں گا، تو یہ ہے تقلید۔ تقلید کی یہ تعریف کر کے وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جتنے مقلد حضرات ہیں وہ قرآن و حدیث کو مانتے ہی نہیں، اور جتنے اماموں کو مانا جاتا ہے، چار ائمہ کو مانا جاتا ہے، یہ چاروں ائمہ نے جو باتیں کی وہ قرآن و حدیث کے خلاف کی، انہوں نے اپنے عقل سے قیاس سے مسائلوں کو بیان کیا، اور اب ہم قرآن و حدیث کو نہیں مانتے، ان اماموں کو مانتے ہیں اور قرآن و حدیث کا ہم انکار کرتے ہیں، ہم قرآن و حدیث کے منکر ہیں۔ یہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے تقلید کی تعریف کی۔